جناب شراز ازری صاحب جناب شراز ازری صاحب شیر گرسائی جناب آجی پلو صاحب شیر مینڈر جناب جاوید احمد رانا صاحب جناب عمر عبداللہ صاحب شیر گرسائی جناب آجی پلو صاحب نیشنل کانفرنس نیشنل کانفرنس جناب عمر عبداللہ صاحب جناب عمر عبداللہ صاحب شیر مینڈر جناب جاوید احمد رانا صاحب جناب شراز ازری صاحب فرد قائم ربط ملت سے ہے تنہا کچھ نہیں موج ہے دریا میں اور بحرون دریا کچھ نہیں آج میں نے ہندوستان کی ایک بہت بڑی تنظیم سے اپنی وابستگی توڑتے ہوئے ریاست جموں کشمیر کی ایک بہت بڑی جماعت نیشنل کانفرنس کے اندر نیشنل کانفرنس کی بہت ساری خوبیوں کو مد نظر رکھتے ہوئے میں نے آج تنظیم کا دامن تھاما ہے بالخصوص میں یہ کہنا چاہوں گا کہ ریاست جموں کشمیر کے اندر ریاست جموں کشمیر کے خصوصی سٹیٹس کو کے دفاع کے لیے جس قدر نیشنل کانفرنس نے کام کیا ہے اور قائد ثانی عمر عبداللہ صاحب فاروق عبداللہ صاحب اور ان کے خاندان نے جس قدر قربانیاں پیش کی ہے میں ان کے ہاتھ کے اندر ہاتھ ملاتے ہوئے ریاست جموں کشمیر کی ایکویلٹی کو اور ریاست جموں کشمیر کے خصوصی سٹیٹس کو باہر رکھنے کے لیے مد نظر رکھتے ہوئے میں آج اس بات کا اظہار کر رہا ہوں کہ مینڈر کے اندر اگر تعمیر و ترقی کا کوئی دور دیکھا ہے ہم نے اپنی آنکھوں سے وہ جاوید احمد رانا صاحب کی قیادت کے اندر دیکھا ہے اس لیے میں تمام لوگوں سے یہ گزارش کرنا چاہوں گا کیونکہ حقوق کی بات الگ ہے اپنے اپنے طبقے کی بات کریں اچھی بات ہے لیکن سیاست کو اس پہلو میں لانے کی کوشش ہرگز مت کریں کیونکہ مینڈر کے اندر ہی نہیں بلکہ خطہ پیر پنجال کے اندر تین بڑے طبقات موجود ہیں جس طریقے سے یہاں پہ گجر بکروال طبقہ موجود ہے اسی طریقے سے ایک بڑا پہاڑی طبقہ موجود ہے اسی طریقے سے دیگر پسماندہ طبقات کے لوگ ہم نے یہ دیکھا کہ کوئی بھی تنظیم ریاست جموں کشمیر کے اندر ہمارے حقوق کو عملی جامع نہیں پہنا رہی تھی اور جس قدر صاحب کا حکومت میں جناب عمر عبداللہ صاحب نے دیگر پسماندہ طبقات جات کے لیے ایڈوائزری بورڈ کا قیام عمل میں لا کر کے ایک بہت بڑا کارنامہ انجام دیا اور اس سے قبل ادر بیکورڈ کلاسز کے نام پر جو ریزرویشن کے اناؤنس کیا اور اس ساتھ ہی ساتھ مغلیہ خاندان کی جو وراثت کے اندر جو بنے ہوئے الحمدللہ جو مال تھے ان کو دفاع کرنے کی کوشش کی ان کو تعمیر کرنے کی کوشش کی ان کو پروٹیکٹ کرنے کی کوشش کی میں ان کے لیے ان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں لیکن ساتھ ہی ساتھ میں یہ کہنا چاہوں گا یہ بہت بڑی قیادت میرے ساتھ کھڑے ہیں شاید آپ لوگ ان کو آج جموں کشمیر نیشنل کانفرنس کے لیے بڑی خوشی کا مقام ہے کہ ایک پردیش کی ایک جموں کشمیر کی ایک بہت بڑی سیاسی شخصیت شیراز ازہری صاحب جو جموں کشمیر پردیش کانگریس کے ادر بیکورڈ کلاسز کے ادھیکش تھے اور آج نیشنل کانفرنس میں جوائن ہو رہے ہیں ان کے آنے پہ میں ان کا خیر مقدم کرتا ہوں جموں کشمیر نیشنل کانفرنس کی طرف سے اور آن بیاف آف پارٹی پریزیڈنٹ جناب ڈاکٹر فاروق عبداللہ صاحب کی طرف بڑی تقویت ملی ہے اور پارٹی کافی اسٹرینتھن ہوگی میں مینڈر کی تنظیم میں جناب ازہری صاحب کو ویلکم کروں گا اور مجھے امید ہے کہ ازہری صاحب کے آنے سے خطہ پیر پنجال میں پارٹی کو جو جنبش ملی ہے جو جوش ملا ہے جو تقویت ملی ہے اس میں انشاءاللہ خور اضافہ ہوگا اور میں دل کی امید گرائیوں سے ازہری صاحب اور ان کے ساتھ ان کی رفقائے کار جو ہماری تنظیم میں شامل ہو رہے ہیں میں ویلکم کروں گا۔